बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नॉलेज ट्यूब चैनल पर आपको एक दफ़ा फिर वेलकम करता हूँ। तारीख़ इस्लाम सीरीज़ में अंबिया का क़िस्सा चल रहा है और ज़िक्र हो रहा है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का। और इससे पहले भी मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में हमने मुख्तलिफ़ हालात व वाक़यात हज़रत मूसा के ज़माने के आपके सामने पेश किए। आज की वीडियो में हम हज़रत मूसा के दौर में औज बिन औक़ नामी एक देव-क़ामत इंसान की बात करेंगे। औज बिन औक़ या औज बिन अनक़, इसके वजूद के बारे में मुख्तलिफ़ राय हैं। कुछ मौरख़ीन ने इसके वजूद का इनकार भी किया है। तारीख़ में बहुत सी रिवायात और कहानियाँ इससे मौसूम हैं। मुख्तलिफ़ किताबों में क्या हवाले आए हैं वो सब हम आपसे शेयर करेंगे इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मज़ीद मालूमाती वीडियोस पहुंचती रहें। तो वीवर्स, तारीख़ के मुताबिक अन्नाक़ हज़रत आदम की एक लड़की का नाम था जो उस अहद में पैदा हुई थी जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से ज़मीन पर आए थे। तारीख़ी कुतुब में है कि औक़ उस मर्द को कहते हैं जिसमें कोई खैर ना हो और वो लोगों को खैर से रोकता हो। अन्नाक़ के मुतालिक हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि सबसे पहले जिसने खुदा से बगावत की वो अन्नाक़ बिनते आदम थी। वो एक जरीब ज़मीन पर बैठती थी, उसके 20 उंगलियाँ थीं और हर उंगली में 2 नाखून थे। खुदा ने एक शेर को हाथी के बराबर और एक भेड़िए को ऊँट के बराबर और एक गिद्ध को खच्चर के बराबर पैदा करके उन्हीं से इसे मरवा दिया। औज के वजूद और उसके तवीलुल क़ामत और जंग अमालका में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से लड़ने और उन्हीं के हाथों कत्ल होने का मसला, इन अमूर के मुतालिक मौरख़ीन इस्लाम ने जो कुछ लिखा है उसका ख़ुलासा कुछ यूँ है। किताबुल मग़ाज़ी मोहम्मद बिन इसहाक़ में है कि औज इतना लंबा था कि वो समुंदर के किनारे बैठकर बीच समुंदर से मछलियाँ निकाल लेता था और उन्हें सूरज से भून कर खाता था। तारीख़ तिबरी में है कि औज बहुत तवीलुल क़ामत था। उसने जंगे अमालिका में हज़रत मूसा के भेजे हुए नक़ीबों को, जिनकी तादाद 12 थी, हाथ से पकड़कर अपने मोज़े में रख लिया था, फिर उन्हें अपनी बीवी की सिफारिश से छोड़ दिया था। अराइसुल मजालिस इमाम सालबी ने अपनी किताब में लिखा है कि औज का कद 23,333 हाथ लंबा था। वो बादल से पानी निचोड़कर पीता था और दरिया से मछली निकालकर आफताब से भून कर खाता था और तूफ़ान नू में उसके घुटने तक ही पानी आया था। जंगे अमालिका में हज़रत मूसा की फ़ौज पर इतना बड़ा पत्थर पहाड़ से उठा लिया था जो सारी फ़ौज को पीस देता, लेकिन खुदा ने हुदहुद और दीगर परिंदों को भेज दिया और उन्होंने पत्थर में इस तरह छेद कर दिया कि वो पत्थर उसके गले में अटक गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे डंडा मारकर ख़त्म कर दिया और इसके जिस्म की एक हड्डी से दरियाए नील पर अरसे दराज तक पुल बना रहा। तारीख़ रोज़तुस सफ़ाज में है कि तूफ़ान नू में पानी 40 गज़ पहाड़ों से बुलंद हो गया था, लेकिन वो पानी औज के घुटनों तक ही पहुँचा, हालांकि इस वक्त उसकी उम्र कमसनी की मंजिल में थी। जंगे अमालिका में औज ने हज़रत मूसा के इन 12 नक़ीबों को, जिनके कद 10 गज़ से कम ना थे, अपनी आस्तीन में पकड़कर रख लिया था। नासिख़ तवारीख़ में है कि औज हज़रत आदम की दुख्तर अनाक़ से पैदा हुआ था और इसका कद 23,333 हाथ का था। वो 3,000 साल ज़िंदा रहा, यहाँ तक कि हज़रत मूसा के हाथों कत्ल हुआ। एक और किताब अजाइबुल क़सस में है कि औज हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की फ़ौज को एक पत्थर के ज़रिए हलाक करना चाहता था कि हुदहुद वग़ैरह ने सुराख कर दिया और पत्थर उसके गले में आ गया और हज़रत मूसा ने उसे कत्ल कर डाला। इसके पाँव का पुल 1 साल तक नील पर बना रहा। बहवाला मारजुन नबूवत किताब में मरक़ूम है कि इसकी उम्र 3600 साल थी। इसी किताब में है कि औज नबीर आदम था और अन्नाक़ उसकी माँ थी जो कि हज़रत आदम की दुख्तर थी और इसका कद 23,333 गज़ का था। तारीख़ इब्न खुल्दून में है कि औज बिन औक़ जो मशहूर है वो बहुत सख्त हमला करने वाला था। उसे हज़रत मूसा की कौम ने शिकस्त दी और उसे कत्ल कर दिया। एक और किताब लुग़ातुल हदीस में है कि औज की उम्र 3600 साल की थी। तूफ़ान नू में पानी इसके घुटनों तक था। वो मछली समुंदर की तह से निकालता था और सूरज से भून कर खाता था। किताब मजमुल बहरीन में
روایت ہے کہ اوج سخت جابر تھا، اللہ اور اسلام کا سخت دشمن تھا، وہ عظیم الجثہ تھا، سمندر سے مچھلی نکال کر سورج میں بھون کر کھاتا تھا، اس کی عمر 3607 سال کی تھی، طوفان نوح میں پانی سے گھٹنوں تک تھا، اور جنگ عمالقہ میں حضرت موسیٰ نے اسے قتل کیا تھا۔ کتاب حیات القلوب میں ہے کہ خداوند عالم نے حضرت موسیٰ سے وعدہ فرمایا تھا کہ ارض مقدس کو جو کہ شام میں ہے انہیں عطا کرے گا تاکہ بنی اسرائیل اس میں قیام کریں۔ اس وقت شام پر قوم عمالقہ کا قبضہ تھا، اور فرعون کے غرق ہونے کے بعد جب شام جانے کے لیے حضرت موسیٰ نے بنی اسرائیل سے کہا تو انہوں نے کہا کہ وہاں تو قوم عمالقہ قابض ہے۔ حضرت موسیٰ نے پھر بھی ان سے کہا کہ خدا کا حکم ہے کہ ان سے جنگ کرنی ہے اور ان کے علاقے پہ قبضہ بھی کرنا ہے۔ ان لوگوں نے کہا کہ ہم ان سے کیسے لڑ سکتے ہیں جب تک کہ ہمیں ان کے حالات معلوم نہ ہوں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ نے اپنے 12 نقیبوں کو یہ ذمہ داری سونپی کہ وہ اس علاقے میں جا کر وہاں کے حالات معلوم کریں۔ جب وہ لوگ وہاں بمقام اوہیہ پہنچے تو انہوں نے ایک عجیب الخلقت انسان کو دیکھا جس کا نام اوج بن عناق تھا، جو کہ سخت جابر اور بدماش تھا۔ اس کا قد 23,333 ہاتھ کا تھا۔ وہ ایسا تھا کہ سمندر کی تہہ سے مچھلی پکڑ کر آسمان کے قریب سورج سے بھون کر کھاتا تھا۔ طوفان نوح کے وقت پانی اس کے زانوں تک ہی پہنچا تھا، اور اس کی عمر 3000 سال کی تھی۔ اس کی ماں عناق حضرت آدم کی دختر تھیں۔ جب اوج بن عناق نے ان لوگوں کو باب اریحہ یعنی شام کے قریب دیکھا تو انہیں گردن سے پکڑ کر اپنے دامن میں رکھ لیا اور لے جا کر اپنی بیوی کے سامنے چھوڑ دیا، اور چاہا کہ انہیں پاؤں سے مسل دے۔ تو اس کی بیوی نے کہا کہ ان غریبوں کو مار کر تجھے کیا ملے گا، انہیں چھوڑ دے تاکہ یہ لوگ جا کر اپنے لوگوں سے تیری طاقت کا اظہار کریں اور کوئی تجھ سے لڑنے کے لیے نہ آ سکے۔ چنانچہ اس نے یہ بات مان لی اور انہیں چھوڑ دیا۔ وہ لوگ 40 دن کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام تک پہنچے۔ ان لوگوں نے راستے میں مشورہ کر کے یہ بات طے کر لی تھی کہ کوئی بھی یہاں کے حالات قوم والوں سے نہ بتائے، ورنہ لوگ ڈر جائیں گے اور کوئی بھی جنگ کے لیے نہ جائے گا۔ صحیح حالات موسیٰ اور ہارون کو بتائے جائیں، لیکن یوشع بن نون اور کالب بن یوحنا کے علاوہ باقی لوگوں نے اپنے گروہ سے صحیح حالات بتا دیے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سب ہمت ہار بیٹھے اور حضرت موسیٰ کے ہمراہ ان سے لڑنے کے لیے کوئی بھی نہ نکلا۔ بالآخر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے خاص لوگوں کو لے کر ان لوگوں سے نبرد آزما ہوئے۔ اوج نے جب ان لوگوں کو دیکھا تو کوفے سے جا کر ایک بہت بڑا پتھر اٹھا لایا اور چاہا کہ موسیٰ کے لشکر پر دے مارے تاکہ سب ہلاک ہو جائیں، لیکن خداوند عالم نے اس کے رد عمل میں ہدہد کو معین کر دیا، جس نے اس بڑے پتھر میں سوراخ کر دیا، اور وہ پتھر کچھ اس طرح سے اوج کے گلے میں پڑ گیا کہ وہ بے بس ہو گیا۔ اسی دوران میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نہایت ہی پھرتی کے ساتھ اپنے عصا پر اچھل کر اس کے ایک ڈنڈا مارا جو اس کے ٹخنے پر لگا اور وہ گر پڑا اور اس طرح موت کے گھاٹ اتر گیا۔ روایات میں ہے کہ اس کی عمر 3600 سال تھی اور وہ عہد آدم میں پیدا ہوا اور عہد موسیٰ میں فوت ہوا۔ ایک اور روایت کے مطابق اوج بن عنق حضرت آدم کا نواسا تھا، کیونکہ عنق حضرت آدم کی بیٹی تھی اور اس کے باپ کا نام سیحان تھا۔ اسے ماں کے نام سے شہرت حاصل ہوئی ہے۔ اس نے حضرت نوح کی کشتی میں سوار ہونے کی خواہش بھی کی تھی، اور اس کی ماں بھی بہت طویل تھی۔ دختر آدم ہونے کے باوجود وہ فاسق تھی، سانپوں کے ذریعے سے وہ ختم کی گئی، جبکہ اس کا بیٹا اوج حضرت موسیٰ کے زمانے تک زندہ رہا اور حضرت موسیٰ کے ہی ہاتھوں قتل ہوا۔ کتاب النور المبین میں ہے کہ اوج بن عناق نہایت ہی ظالم اور جابر تھا، خدا اور اسلام کا شدید دشمن تھا۔ وہ بہت ہی بسیط جسم رکھتا تھا، خلقت میں بھی یکتا تھا۔ اس نے عہد نوح کے زمانے میں حضرت نوح کی کشتی میں بیٹھنے کی بھی خواہش کی تھی، جسے حضرت نوح نے مسترد کر دیا تھا۔ ذاکر حسین صاحب کی کتاب تاریخ اسلام میں یہ بات موجود ہے کہ اوج بن عنق جب کسی شہر والوں سے خفا ہوتا تھا تو اس پورے شہر پر پیشاب کر کے ڈبا دیتا تھا، اور وہ حضرت موسیٰ کے زمانے تک زندہ رہا اور آخر کار ضرب عصائے موسیٰ سے ہلاک ہوا۔ ویورز، اوج بن عنق کے واقعے کو تاریخی تواتر حاصل ہے اور اسے تسلیم کرنے میں کوئی حرج معلوم نہیں ہوتا۔ البتہ یہ احتمال ہے کہ اس واقعے کے بعض پہلوؤں میں مبالغہ آرائی سے کام لیا گیا ہو، لیکن واقعہ پھر بھی درست ہے، کیونکہ ایسی مخلوق کا ناقہ صالح کی مانند پیدا ہونا بعید الامکان نہیں ہے۔ تو دوستوں، یہ تھی اوج بن عنق کی ایک ہسٹری۔ ویڈیو اگر آپ کو معلوماتی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو کو آگے شیئر بھی کیجیے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔